Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियो में खुश आमदीद, मैं हूँ साकिब उल इस्लाम और मैं हूँ सारा जमान। वॉशिंगटन में सियासी दर्जा हरारत इस वक्त उरूज पर है। सदर ट्रंप ने जिस FBI डायरेक्टर को बरतरफ किया था, क्या आज वो तहलका मचाएंगे? ये और बहुत कुछ शामिल है हमारे आज के शो में। शुरू करते हैं व्यू 360। क्या FBI के साबिक डायरेक्टर के बयानात वॉशिंगटन में फैली सियासी गैर यकीनी दूर कर सकेंगे? The American public deserves full answers. برطانیہ میں انتخابات، ووٹرز کے لیے دہشت گردی کیا معیشت سے زیادہ اہم مسئلہ بن چکی ہے؟ If our human rights laws stop us from doing it, we'll change the laws so we can do it. اور چلنے پھرنے کا انداز بدل کر فٹنس بہتر بنانے والا ایک پروگرام آپ محض اپنے جسم کی وضع ٹھیک کر کے اسے متوازن بنا سکتے ہیں۔ گزشتہ مہینے 9 مئی کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے FBI کے ڈائریکٹر جیمز کومی کو برطرف کر کے سیاسی اعتبار سے اپنے لیے ایک طرح کا پینڈورس باکس کھول دیا۔ یہ اقدام اس لحاظ سے تو غیر معمولی تھا ہی کہ FBI کی 100 سالہ تاریخ میں ایسا صرف دوسری مرتبہ ہوا، لیکن یہ متنازع ان حالات کی وجہ سے بن گیا جن میں یہ فیصلہ کیا گیا۔ آج جیمز کومی امریکی سینٹ کی انٹیلیجنس کمیٹی کے سامنے ان حالات پر اپنا موقف پیش کریں گے۔ تفصیلات کے لیے چلتے ہیں وائس آف امریکہ کے امان اظہر کے پاس جو اس وقت سینٹ کی عمارت میں ہیں۔ امان، بہت بڑا دن ہے آج واشنگٹن میں، ویورز کو بتائیے کہ حالات یہاں تک کیسے پہنچے۔ جی ثاقب، امریکی انتخابات میں روس کی مبینہ مداخلت سے متعلق گفتگو تو اسی وقت سے جاری ہے جب پچھلے سال یہ الیکشن ہوئے تھے، لیکن اگر ہم جیمز کومی جو FBI کے سابق سربراہ ہیں جن کو برطرف کیا گیا، اگر ان کے حوالے سے دیکھیں تو ان کی صدر ٹرمپ سے پہلی ملاقات January 22 کو ہوئی جب وہ اس وقت نامزد صدر تھے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ March 20 کو معاف کیجیے گا، کومی یہ پہلی بار اعتراف کرتے ہیں کہ FBI واقعی اس بات کی تحقیقات کر رہا ہے کہ کیا صدر ٹرمپ کے قریبی حلقوں کے روس سے مبینہ روابط تھے یا نہیں، اور May 9 کو اچانک ان کے عہدے سے برطرف کر دیا جاتا ہے۔ تب سے یہ بحث چل نکلی ہے کہ کیا اس برطرفی کے ذریعے وائٹ ہاؤس نے ان تحقیقات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی یا نہیں۔ تو اس سے پہلے کہ گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں، پہلے اس بارے میں دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ سینٹ کی انٹیلیجنس کمیٹی نے بدھ کو وہ بیان جاری کیا جو FBI کے سابق ڈائریکٹر جیمز کومی اپنی سبکتوشی کے بعد پہلی مرتبہ عوامی فورم پر دیں گے۔ انہوں نے اس بیان میں کہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے انہیں کہا کہ وہ ان سے وفاداری کی توقع کرتے ہیں۔ FBI کے سابق سربراہ نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے انہیں قومی سلامتی کے سابق مشیر مائیکل فلن کے بارے میں جاری تحقیقات ختم کرنے کو کہا۔ انہوں نے یہ بھی الزام عائد کیا ہے کہ صدر ٹرمپ نے ان پر دباؤ ڈالا کہ وہ ان کے تحقیقات کا حصہ نہ ہونے کی تشہیر کریں۔ اس پیش رفت سے کچھ ہی گھنٹے قبل امریکی سینیٹرز نے انٹیلیجنس اور محکمہ قانون سے منسلک افسران سے کڑے سوال پوچھے کہ کیا صدر ٹرمپ نے روس کی مداخلت پر جاری تحقیقات میں رخنا ڈالنے کی کوشش کی۔ Can you set the record straight about what happened or didn't happen? I am not going to discuss the specifics of any interaction or conversations I may or may not, if I could finish it please, that I may or may not have had with the President of the United States. اس پر مایوسی انتہا سے بڑھ گئی۔ You swore that oath to tell us the truth. I'm not sure I have a legal basis. جیمز کومی کے بیان سے معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے صدر ٹرمپ سے ہونے والی گفتگو کا تفصیلی ریکارڈ رکھا۔ تاریخ دان ڈیوڈ گرین برگ کہتے ہیں کومی کی گواہی کی بازگشت واشنگٹن سے باہر بھی سنائی دے گی۔ وہ ایسی شخصیت ہیں جن پر عموماً لوگ اعتبار کرتے ہیں۔ وہ ایک ایسے شخص ہیں جو اس وقت صدر ٹرمپ کے مد مقابل آ کھڑے ہوئے ہیں، تو اسے ایسے ہی دیکھا جائے گا، اور اگر انہوں نے اپنی گواہی میں مزید انکشافات کیے تو اس سے تحقیقات آگے بڑھیں گی۔ کیپٹل ہل پر آنے والے وزٹرز صورتحال کو غور سے دیکھ رہے ہیں۔ I'm just praying that the truth will prevail. I keep wondering if anything will even come of it. صدر ٹرمپ کا موقف ہے کہ ان کا پچھلے سال ہونے والے انتخابات میں روسی مداخلت سے کوئی تعلق نہیں۔ کومی کی گواہی سے اس سوال کا جواب شاید ملے اور شاید نہ ملے، لیکن اس کے باوجود ان کی گواہی سے یہ ضرور معلوم ہوگا کہ کیا صدر ٹرمپ نے ان تحقیقات میں رخنا ڈالنے کی کوشش کی یا نہیں۔ امان، ہم نے دیکھا کہ بات ہیئرنگ تک پہنچی کیسے، تو توقعات کیا ہیں اس ہیئرنگ سے آج جو ہو رہی ہے؟ دیکھیے ثاقب، آج جو ہیئرنگ آج مقامی وقت کے مطابق 10 بجے شروع ہوگی اور کچھ گھنٹے جاری رہے گی، اس میں ان معروضی حالات کا احاطہ کرنے کی کوشش کی جائے گی جس میں جیمز کومی کی برطرفی عمل میں لائے گی، اور اس کا مقصد یہ ہوگا کہ ان سے سوالات کیے جائیں گے کہ کیا واقعی صدر ٹرمپ نے ان سے وفاداری کے لیے کہا، یا سابق قومی سلامتی کے سابق مشیر مائیکل فلن کے بارے میں جاری تحقیقات کو ختم کرنے کے لیے کہا، اور ان سے مقصد یہ ہوگا کہ ان حالات کا جائزہ لیا جائے کہ کیا واقعی صدر ٹرمپ نے ان تحقیقات
پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی جو کہ روس کی امریکی انتخابات میں مبینہ مداخلت کے بارے میں جاری ہیں. اور اگر یہ بات آج اس کمیٹی میں اسٹیبلش کسی حد تک ہوتی ہیں یا کسی بھی حوالے سے ہوتی ہیں تو معاملات مزید سنجیدگی کی جانب جائیں گے, جو کہ اب سے چند گھنٹے میں ہم دیکھیں گے کہ حالات کس کروٹ بیٹھتے ہیں. بالکل, تو کچھ نہ کچھ ہوگا آج. تو آپ اپنے آس پاس سینٹ بلڈنگ میں کیا ماحول دیکھ رہے ہیں اور واشنگٹن ڈی سی میں اس لیے کس قسم کا رد عمل تیاریاں دیکھنے میں آ رہی ہیں؟ ثاقب, آج بہت چہل پہل ہے, واشنگٹن میں ایک بڑا دن ہے. میں سینٹ کی عمارت میں جیسے آپ نے کہا موجود ہوں اور میرے آس پاس کیمروں کی اور رپورٹرز کی باز گشت اور گونج اور چہل پہل جاری ہے. واشنگٹن میں بھی خصوصی ہوٹلوں میں اس طرح کی نشستیں رکھی گئی ہیں تاکہ لوگ آئیں, ناشتہ کریں اور یہ ہیئرنگز دیکھیں, ان پر گفتگو کریں. اور ذرائع ابلاغ کے مطابق, امریکی ذرائع ابلاغ کے مطابق, بہت سی کمپنیوں نے اپنی جو میٹنگس ہیں آج وہ بھی کینسل کی ہیں تاکہ اس مسئلے کا آج جو ہیئرنگس ہیں ان کے بارے میں دیکھیں کہ یہ معاملہ آخر کس کروٹ بیٹھتا ہے. سو واشنگٹن میں آج خاصا بڑا دن ہے. جی امان اظہر ہمیں اپڈیٹ دے رہے تھے امریکی سینٹ سے, تھینک یو امان. ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے سکینڈلز نئی بات نہیں. صدارتی مہم کے دوران ان کے بہت سے بیانات متنازع بنے رہے, پھر عہدہ سنبھالنے کے بعد سے روس کے ساتھ ان کی انتخابی مہم کے بعض اہلکاروں کے تعلقات کو لے کر بھی پیچیدگیاں موجود ہیں. لیکن ٹرمپ صدارتی سکینڈلز کی دنیا میں اکیلے نہیں, امریکہ میں ایسا پہلے بھی کئی بار ہوا ہے. آئیے دیکھتے ہیں. حال ہی میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے شکایت کی کہ تاریخ میں کبھی کسی صدر کے ساتھ ایسا برتاؤ نہیں کیا گیا جیسا کہ ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. No politician in history, and I say this with great surety, has been treated worse. روس کے ساتھ ملی بھگت کے الزام کے معاملے پر صدر ٹرمپ کی مشکلات سے ماضی کے کچھ سکینڈل ذہن میں آتے ہیں, جن میں صدر نکسن کے دور میں ان کی انتظامیہ کی جانب سے واٹر گیٹ بلڈنگ میں واقع ڈیموکریٹک پارٹی کے دفاتر میں غیر قانونی داخلے کے معاملے کو چھپانے کی کوشش اور پھر ان کا استعفی تھا. I shall resign the presidency effective at noon tomorrow. اس کے 12 برس بعد ایران کونٹرا معاملے پر صدر ریگن تقریباً اپنا عہدہ کھونے والے تھے. ریگن انتظامیہ کے اہلکاروں نے خفیہ منصوبے کے تحت امریکی یرغمالیوں کی رہائی کے لیے ایران کو اسلحہ فروخت کرنے اور اس سے حاصل کی جانے والی رقم کو نکراگوا میں کونٹرا باغیوں کی مدد کے لیے استعمال کیا. چند ماہ پہلے میں نے امریکی عوام کو بتایا تھا کہ میں نے یرغمالیوں کی رہائی کے لیے اسلحے کا لین دین نہیں کیا تھا. میرے دل اور نیک نیتی کے مطابق تو یہ بات اب بھی درست ہے, مگر حقائق اور ثبوت بتاتے ہیں کہ ایسا نہیں. پھر 1998 میں بل کلنٹن امریکی تاریخ میں دوسرے صدر بنے جنہیں مونیکا لوینسکی کے ساتھ افیئر کے معاملے پر کانگریس کے سامنے غلط بیانی پر مواخذے کا سامنا کرنا پڑا. صدر کلنٹن اس وقت بچے جب امریکی سینٹ نے انہیں بری کیا, مگر قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ کے معاملے میں روس کے ساتھ ساز باز کا مسئلہ ان کے لیے نقصان دہ ہوگا. یہ انتہائی سنجیدہ معاملات ہیں جو ہمارے جمہوری عمل کی بنیاد ہیں, جو شاید واٹر گیٹ سے بھی زیادہ سنگین ہیں. امریکی تجزیہ کار جان فوٹیے کہتے ہیں کہ چونکہ روسی معاملے کی تحقیقات ابھی ختم ہوتی نظر نہیں آتی, اس لیے یہ کہنا مشکل ہے کہ صدر ٹرمپ کے لیے اس کے نتائج کیا ہوں گے. یقیناً چند دوسرے صدور کے بارے میں تحقیقات ہوئیں اور اس وقت ایسے لگا کہ وہ فارغ ہو جائیں گے, مگر وہ بچ گئے. تو کہانی کا انجام ابھی لکھا نہیں گیا, اس لیے یہ کہنا مشکل ہے کہ یہ معاملہ کہاں جائے گا. نہ صرف امریکی عوام بلکہ امریکہ کے باہر بھی لوگوں کی نظریں اس معاملے پر لگی ہوئی ہیں. جم مالون کے ساتھ ندیم یعقوب, اردو وی او اے. اور امریکہ کے ساتھ ساتھ برطانیہ میں بھی سیاسی ہلچل عروج پر ہے, جہاں آج پارلیمانی انتخابات کے لیے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں. وزیراعظم ٹریسا مے کی کنزرویٹو پارٹی کا لیبر پارٹی سے کڑا مقابلہ ہے, جس کی قیادت جیرمی کوربن کر رہے ہیں. ٹریسا مے کو انتخابات میں بڑی کامیابی کی ضرورت ہے تاکہ بریکزٹ سے متعلق مذاکرات میں ان کی پوزیشن مضبوط ہو. دوسری جانب جیرمی کوربن کی مقبولیت کی بڑی وجہ ہے پبلک سروسز کی فراہمی بہتر بنانے کے وعدے, جبکہ تیسرے نمبر پر لبرل ڈیموکریٹس کھڑے ہیں جو برطانیہ کی یورپی یونین سے علیحدگی کے خلاف ہیں. تاہم تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ عوام اب اس معاملے سے آگے کی سوچ رہے ہیں. تارکین وطن مخالف جماعت یو کے انڈیپینڈنس پارٹی یا یو کپ کی مقبولیت میں مسلسل کمی آئی ہے اور اس کے بہت سے حامی بھی اب کنزرویٹو پارٹی کے حامی بن چکے ہیں. برطانیہ میں 3 ماہ کے عرصے کے دوران 3 بڑے دہشت گرد حملوں کے بعد ووٹرز کے لیے کیا سیکیورٹی سب سے اہم مسئلہ بن چکی ہے, اسی بارے میں ہم اپ ڈیٹ لیں گے وائس آف امریکہ کے لندن میں نمائندہ جیمی ڈیٹمر سے. جیمی, واٹس دا موڈ لائک آن دا اسٹریٹس ٹوڈے اینڈ واٹس دا بگیسٹ ایشو فار پیپل, از اٹ سیکیورٹی اور سٹل اکانومی اینڈ امیگریشن؟
Well, it's not clear that security is the biggest issue for them. Most pollsters are very confused about what the impact of the London Bridge attacks will be. It normally, after slaughter like that, favours the main law and order party, which is the Conservatives. But we saw in April in France that didn't work against Emmanuel Macron, the centrist leftist who won the election against a far-right candidate. It didn't work in Spain either in 2004 when the socialists beat the ruling Conservatives. Mm-hmm. The Conservatives have tried to keep this election focused on Brexit. And what's been rather surreal is that the electorate has seemed more interested about social care issues and the National Health Service than Brexit. So they have struggled a bit. At the beginning, it looked like it was a foregone conclusion for a landslide victory. All right. Conservatives, but it has narrowed now. So security is वक्त ज़ाहिर है कि सबसे बड़ा इशू उनका कहना है कि बन चुकी है और conservatives इस मामले पे बड़ा उनका strong एक opinion है, लेकिन conservatives इस election में आ रहे हैं Brexit के इशू को लेके, जबकि आम लोगों के लिए अब भी services की delivery, खासतौर पे health care की delivery बहुत एक important issue. और उन्होंने कहा कि France में के elections में भी उनसे पहले अगरचे दहशतगर्दी के वाकयात हुए थे, लेकिन वहाँ पे भी security से ज़्यादा लोगों ने मुल्क की जो overall direction थी उसको तरजीह दी, और उसी तरह से results भी हमने इंतखाबात के देखे. What about the Muslim community in England right now, in the UK right now? They have had isolation issues. Are they really participating in these elections? They do participate. I mean, 60% generally vote for Labour. There's always great efforts to get the Muslim vote out. They can have a major impact in at least 40 seats in the country and are a factor in another 100 plus seats. There's often a debate in the Muslim community about what their participation should be. There are those, of course, a minority within the community who argue voting is forbidden, is haram. But there is quite a large participation of voters. It's roughly in line with most of the Brits who it voted about 60% rate. Jamie ने बताया कि जो बर्तानिया की मुस्लिम कम्युनिटी है वो भी इलेक्शंस में बहुत भरपूर हिस्सा ले रही है. जनरली रेस्ट ऑफ द इलेक्टोरेट का इनके भी तकरीबन 60% वोटर्स इलेक्शन में वोट डालने ज़रूर आते हैं, लेकिन ये एक मसला है कि वहाँ पे बहुत सारे कम्युनिटी लीडर्स ये भी कहते हैं कि वोट डालना हराम है, वोट डालना मना है. तो इस वजह से कम्युनिटी के अंदर कुछ मसाइल देखने में आते हैं वोट डालने के हवाले से. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, व्हाट्स द मूड लाइक टुडे? देयर आर अ लॉट ऑफ सिक्योरिटी. The security has been increased dramatically. There is a lot of security around. But I am told at polling stations I visited in London that it's busier than they had expected it to be. All right. Great. Thank you very much, Jamie. We really appreciate this update from London. Thank you very much. Thank you. और जैसा कि हमने बात की, बरतानिया में इंतखाबात में वोटर्स के लिए दहशतगर्दी का मसला इस वक्त खास अहमियत रखता है. वॉइस ऑफ अमेरिका की आयशा तंजीम जेहलम में वाके उस घर तक गई जहां लंदन हमलों में मुलविस पाकिस्तान नजाद खुरम शहजाद बट बचपन में रहता था. बट का ख़ानदान 90 की दिहाई में मुजाहिदाबाद जेहलम से लंदन मुंतकिल हो गया था. ज़्यादातर लोगों को यह ख़ानदान अब याद नहीं, लेकिन घर के बाहर अब भी बट हाउस की तख्ती लगी है. खुरम शहजाद के कुछ रिश्तेदार जो जेहलम में रहते हैं वो मीडिया से बात करने से कतरा रहे हैं. ताहम वॉइस ऑफ अमेरिका को इसके मामू का बजरिया सेल फोन दिया गया एक इंटरव्यू मौसूल हुआ है जिसमें खुरम की शख्सियत के बारे में बता रहे हैं. अक्सर मेरा चक्कर लगता रहता था दो सिस्टर आते थे स्टूडेंट लाइन में था, तो जिस तरह सोसाइटी के बच्चे होते हैं जब वो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के बाद वो KFC में जॉब कर लिया उसने, तो KFC के बाद फिर लंदन ट्रांसपोर्ट में जॉब कर लिया. जबकि इलाके के कुछ लोगों का कहना है कि खुरम शहजाद का ख़ानदान फर्नीचर का कारोबार करता था, लेकिन जब से वो इसे बेचकर लंदन गए यहाँ किसी से उनकी मुलाकात नहीं हुई. बरतानवी इंतखाबात के नतायज समेत ताज़ा तरीन खबरों, मुनफरिद फीचर्स और वीडियोस के लिए आइए हमारी वेबसाइट urdu.voa.com पर, जहां इस वक्त आप पाकिस्तान में तौहीन मज़हब के एक मुलज़िम की 11 साल बाद सुप्रीम कोर्ट से बरी होने की खबर तफसील से पढ़ सकते हैं. और अब देखते हैं वर्ल्ड व्यू, जिसमें शामिल होती हैं दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में पेश आने वाले इंटरेस्टिंग वाकयात और अहम खबरों की झलकियां. म्यांमार की फौज का कहना है कि इन्हें गुज़िश्ता रोज लापता होने वाले फौजी तैयारे का मलबा और कम से कम 10 लाशें जनूबी शहर लांगलोंग से 35 किलोमीटर दूर मिली हैं. जहाज में 122 अफराद सवार थे. ईरान ने सदर ट्रंप की जानिब से दहशतगर्दी के हमले की मुजम्मत को मुस्तरद करते हुए इसे नाजेबा करार दिया है. अमरीकी सदर ने इन हमलों की जुज़वी जिम्मेदारी ईरान पर डालते हुए इस पर दहशतगर्दी को फरोग देने का इल्ज़ाम आयद किया था. इसराइल की फौज ने फलस्तीन के मगरबी किनारे पर 3000 घरों की तामीर की इजाज़त दे दी है. इसराइल का ये इकदाम फरवरी में सदर ट्रंप की जानिब से मगरबी किनारे पर तामीर रोकने के मुतालबे के बाद सामने आया है.
صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ابوظہبی کے شہزادے شیخ زید النہیان سے ٹیلی فونک رابطے میں عرب ممالک میں اتفاق کی ضرورت پر زور دیا ہے، جبکہ قطر کے امیر کے ساتھ ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر نے خلیجی تنازع پر مصالحت کی پیشکش کی ہے۔ اب وقت ہو رہا ہے ہمارے ہفتہ وار ہیلتھ سیگمنٹ کا، جس کے لیے ہمارے ساتھ ہیں سعدیہ اسد۔ سعدیہ، آج کا ٹاپک کیا ہے؟ تھینک یو سارہ۔ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو روزمرہ زندگی میں اپنے چلنے پھرنے کے انداز پر غور کرتے ہیں اور کام کے دوران اپنے جسم کی حرکات و سکنات کا جائزہ لیتے ہیں؟ فٹنس گرو ٹیریسا ٹیپ کہتی ہیں کہ آپ محض جسم کی پوسچر کو درست کر کے صحت مند اور فٹ رہ سکتے ہیں، لیکن کیسے؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ کیا آپ چلتے ہوئے اپنی ایڑیاں پہلے زمین پر رکھتے ہیں، اپنے کندھے اوپر اٹھا کر رکھتے ہیں، اور اپنے ہاتھ کی پوزیشن کو کبھی بدلا ہے آپ نے چلتے ہوئے؟ ہمارا یہ سوالات پوچھنے کا مقصد ٹیریسا ٹیپ کا پروگرام ٹی ٹیپ ہے، جس کے بارے میں وہ کہتی ہیں، آپ محض اپنے جسم کی وضع ٹھیک کر کے اسے متوازن بنا سکتے ہیں۔ مثلاً آپ اگر جھک کر بیٹھنے کے عادی ہیں تو محض کندھوں اور پسلیوں کو اوپر اٹھا کر بیٹھنے سے آپ کا دل زیادہ بہتر انداز میں کام کرے گا، کیونکہ ہمارا جسم ایک مشین کی طرح ہی ہے۔ لہٰذا آپ کھڑے ہونے، بیٹھنے اور چلنے کے انداز کو تبدیل کر کے خود کو آسانی سے فٹ اور صحت مند رکھ سکتے ہیں۔ ٹی ٹیپ جسم کی حرکات و سکنات کی ایک خاص ترتیب کے ذریعے کسی بھی عمر میں خود کو صحت مند اور فٹ رکھنے والا پروگرام ہے، جس سے جسم کا پورا نظام کسی مشین کی طرح ٹیون اپ ہو کر زیادہ بہتر انداز میں کام کرنے لگتا ہے اور ذہن کی کارکردگی بھی مزید اچھی ہو جاتی ہے۔ ایملی رکٹر ایک ایتھلیٹ ہیں، جن کے مطابق اگرچہ وہ شروع ہی سے کافی مضبوط دل ڈول کی مالک رہی ہیں، لیکن ایک سرجری کے بعد ان کا وزن کافی بڑھ گیا تھا، جو کسی بھی ورزش سے کم نہیں ہوا۔ ایک سرجری کے بعد میرا وزن کافی بڑھ گیا تھا اور پھر قابو میں نہیں آیا۔ ٹی ٹیپ کے بعد میرے کپڑے 14 سے 8 سائز پر آ گئے۔ اس سے قبل گھنٹوں ورزش کرنے کے باوجود میرا وزن خاطر خواہ کم نہیں ہوا تھا۔ ٹریسا ٹی ٹیپ کو ایک ریہیب یا بحالی صحت کا پروگرام قرار دیتی ہے، جو فٹنس کے ساتھ ساتھ آپ کو صحت مند بھی رکھتا ہے۔ ایملی رکٹر کی والدہ اس پروگرام سے کئی برسوں سے فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ میری والدہ کو ڈاکٹرز نے سرجری کے بعد تا عمر ورزش سے روک دیا تھا۔ میں نے اس پروگرام کے بارے میں ایک جریدے میں پڑھا۔ جب میں نے اس کے ساتھ ریہیب کا لفظ پڑھا تو اپنی والدہ کو جوائن کرنے کا مشورہ دیا۔ پہلی مرتبہ میں نے انہیں باقاعدہ پکڑ کر یہ مشقیں کروائیں، اور اب برسوں سے وہ خود ہی کرتی ہیں اور بہت اچھا اور بہتر محسوس کرتی ہیں۔ ٹریسا کہتی ہیں کہ ورزش ایک عالمی زبان ہے، اور امریکہ ہی نہیں پوری دنیا میں کوئی بھی زبان بولنے والا ان کے ٹی ٹیپ نامی اس پروگرام سے فائدہ اٹھا سکتا ہے اور ایک خاص ترتیب سے اپنے جسم کی موومنٹ سے خود کو فٹ رکھ سکتا ہے۔ ہمارا جسم حرکت کرنے کے لیے ہی ڈیزائن کیا گیا ہے، اور ان حرکات کی ایک خاص ترتیب آپ کے جسم سے سوجن کو کم کر کے اسے پرسکون بناتی ہے۔ ٹریسا ٹیپ کے مطابق اس پروگرام کے ذریعے آپ کے کئی پٹھے بیک وقت کام کر رہے ہوتے ہیں، اور نہ صرف اس سے آپ فٹ رہتے ہیں بلکہ یہ آپ کی جلد کو تر و تازہ اور جوان رکھتا ہے اور جسمانی ساخت پر بھی اثر انداز ہوتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ورزش کوئی بھی ہو، آپ کا فوکس جسم کو ایک خاص وزن تک پہنچانے سے زیادہ اسے فٹ رکھنے پر ہونا چاہیے۔ اس طرح آپ کی ورزش میں دلچسپی بڑھے گی، جسم بھی تندرست و توانا بنے گا، اور آپ کے کانفیڈنس میں بھی اضافہ ہوگا۔ ناؤ بیک ٹو سارہ اینڈ ثاقب۔ تھینک یو ویری مچ سعدیہ، ویری انٹرسٹنگ رائٹ؟ بالکل۔ اور سارا، انڈونیشیا کا رینبو ویلیج بھی بہت انٹرسٹنگ ہے، جہاں آج کل انٹرنیٹ پر بہت مشہور ہو رہا ہے۔ تم کم پونگ پلانگی نام اس گاؤں میں تقریباً 200 گھر ہیں، جنہیں دیکھ کر کوسے قزا کے رنگ یاد آ جاتے ہیں۔ اور یہ گاؤں نہایت خستہ حال تھا اور گندا بھی تھا، لیکن مقامی حکومت نے اسے ایسے صاف کیا کہ یہ گاؤں سیاحوں کے لیے بھی ایک بہت ہی پرکشش مقام بن گیا ہے۔ اور اب نہ صرف انڈونیشیا بلکہ دنیا بھر سے لوگ اس گاؤں کے نہایت شوخ رنگوں کے گھر دیکھنے آ رہے ہیں، اور آف کورس بہت ہی رنگین تصویریں بھی لے رہے ہیں۔ واقعی بہت خوبصورت ہے، اور انفیکٹ ساؤتھ افریقہ میں مجھے اس طرح کی ایک کمیونٹی بھی دیکھنے کا موقع ملا، وہ بھی انڈونیشینز اور ملیشینز کی تھی۔ یہ تھا جناب ہمارا آج کا ویو 360۔ آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ اس کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پر facebook.com/voaurdu۔ کل آپ سے پھر یہیں پہ ملاقات ہوگی۔ Have a nice evening.